اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خان فارم 258 نام موسیٰ خان ماشاءاللہ آپ کی خدمت میں ماشاءاللہ 9 بچریاں کا لاٹ لے کے آ رہا ہوں خوبصورت نسل ذات علی بچریاں پرین ٹپا پورا ماشاءاللہ فارم دے بچریاں ماشاءاللہ چیک کریں ہیک ایک بچریاں چیک کریں ماشاءاللہ ہیک سے بڑھ کر ہیک ماشاءاللہ نسل ذات علی بچریاں ماشاءاللہ ہر نسل کی بچریاں ماشاءاللہ لوکل بلیڈر ایک بھی نہیں ہے ماشاءاللہ چیک کریں خوبصورت نسل ذات والے بچریاں اور کچی کھیریاں بچریاں ماشاءاللہ ماشاءاللہ چیک کریں ٹوٹل 9 بچریاں کا لاٹ ہے ماشاءاللہ اگر کسی بھائی لینا چاہتے ہیں ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں لوکیشن ہمارا ضلع لیہ شہر فتح پور واٹس اپ نمبر فون نمبر 0300 42 44 902 کسی بھائی نے اگر وزٹ کرنا ہے وزٹ بھی کر سکتے ہیں اگر کسی بھائی آن لائن پہ لینا چاہتے ہیں وہ بھی مل سکتے ہیں پورے پاکستان میں کارگو موجود ہے ماشاءاللہ چیک کریں ماشاءاللہ چیک کریں کیریاں بچریاں سال سال کی بچریاں ماشاءاللہ سال سے اوپر بھی ہے اور مثال 11 مہینے کی بھی ہے باقی سال کے سب باہر ہیں ماشاءاللہ 13 مہینے 14 مہینے ماشاءاللہ چیک کریں چیزاں چیک کریں ماشاءاللہ ایک ماشاءاللہ نمبر 2 نمبر 3 نمبر 4 نمبر 5 نمبر 6 نمبر 7 نمبر 8 نمبر 9 ماشاءاللہ چیک کریں ایک سے بڑھ کر ایک ماشاءاللہ ٹوٹل 9 بچنے کا لاٹ ہے سیر تے اوریجنل مونیا ماشاءاللہ بالکل پدیشی مونیا ایک نمبر چیز کیا بات ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ ہیرے ہیرے اللہ دا حکم نال ماشاءاللہ چیز چیک کریں